تیرا وعدہ ہے جہاں دو یا تین میرے نام سے متفق ہوں گے وہاں میں ان کے درمیان میں موجود ہوں گا خدا باپ جبکہ جلوس کی شکل میں خدا باپ تیری عبادت تیرے نام کو جلال دے رہے ہیں خدا باپ آج کی عبادت تو خدا باپ تو اپنے حضور قبول فرمانا خدا باپ جتنے لوگ خدا باپ اس جلوس میں شامل ہیں خدا باپ ان سب کے لیے ان سب خاندانوں کے لیے خدا باپ تو سے برکت مانگ لیتے ہیں اور تیرا بھاری خدا باپ برکتوں اور رحمتوں والا ہاتھ ان پر چاہتے ہیں خدا باپ جب سے خدا باپ جلوسوں میں داخل ہوا جب کرنے کے خدا باپ اور اپنے نام کو جلال دینے کے لیے خدا باپ لوگوں نے کہا کہ ان کو کہوں گے چپ رہے لیکن آپ نے فرمایا زبان مبارکہ سے اگر یہ چپ رہیں گے تو پتھر بھی چلا اٹھیں گے خدا باپ تجھ میں قدرت ہے تو پوری قدرت والا خداوند ہے میں خداوند کو خداوندوں کا خدا ہے کا بادشاہ ہے ایلڈر فیک کو ٹینڈر